बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इख्तियारात के मामले पर एक नया बहरान पैदा हो रहा है। केसेस जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमने देखा कि जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच में केस था, वो केस वापस लिया गया, फिर वहाँ पे एक इख्तियारात की जंग शुरू हुई। यहाँ पे भी केस जो है वो जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान उनके बेंच से वापस लेने का मामला है। उनके बेंच से केस वापस लेने के बाद एक नई जंग और नया मामला जो है वो शुरू हो चुका है। आज जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान के केस में क्या हुआ, उनकी अदालत में क्या हुआ, मिशेल यूसुफजई, ये इमरान खान की मुलाकातों के हवाले से मामलात हैं जिसमें एक नई ट्विस्ट आया है। वो ट्विस्ट ये है कि एक तरफ तो जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान कह रहे हैं कि कल वो सुबह 10 बजे समाअत करेंगे। दूसरा ट्विस्ट ये है कि कल ही के दिन लार्जर बेंच में इमरान खान के सारे केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हो गए हैं। इमरान खान के जो विजिट उसके हवाले से, विजिट के हवाले से थे या मीटिंग के हवाले से जो केसेस थे, जेल में मुलाकातों के हवाले से, सारे कल लार्जर बेंच के सामने मुकर्रर हो गए हैं। अब ये मामला कहाँ पे जाकर रोकेगा और आज क्या हुआ जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान की अदालत में, और इसके अलावा हम बात करेंगे कि इमरान खान की जानिब से आखिरकार 190 मिलियन पाउंड केस में अहम जो है वो पेशरफ्त हुई है और उनकी जानिब से सजा मुअत्तल करके जमानत पर रिहाई की दरखास्त आखिरकार बैरिस्टर सलमान सफदर ने दायर कर दी है। इस पर भी तफसील के साथ बात करते हैं। आप हमारे साथ रहिएगा, हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि जब भी हमको वीडियो अपलोड करें तो फौरन उसका लिंक आपको मिल जाया करे। शुरू करते हैं। सबसे पहले आज जो इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से ये केस थोड़ा सा पस मंजर में आपके सामने रखता हूँ। मिशेल यूसुफजई की पटिशन आती है, अदालत उस पर ऑर्डर करती है कि वो जाके इमरान खान से मिल सकती हैं, तो अडियाला जेल के हुकाम उस अदालती ऑर्डर पर अमल नहीं करते। वो दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आती हैं, तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करती हैं, दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑर्डर करती है, सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल की मौजूदगी में ये ऑर्डर होता है और उसको कहा जाता है कि मिशेल यूसुफजई की मुलाकात करवाएं, मुलाकात नहीं करवाई जाती। फिर यह होता है कि अदालत की जानिब से ऑर्डर होता है कि 2 बजे जो है वो इमरान खान को वीडियो लिंक पे या 3 बजे उनको फिजिकली पेश किया जाए। अदालती इस ऑर्डर पर भी अमल नहीं होता। फिर अदालत की जानिब से अदालती कमीशन मुकर्रर किया जाता है कि वो हफ्ते के रोज जाएगा, वहां पे मुलाकात करेगा, मुलाकात नहीं करवाई जाती। तो 4-5 दफा ये अदालती हुक्म अदुली हुई, बेतुकीरी हुई अदालत की। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की कि सारे केसेस खराब करें, वो हफ्ते में 4 दफा 5 दफा यहाँ पे नहीं आ सकते। जैसे सरफराज डोगर ने पहली ही समाअत पर एक ऑब्जेक्शन केस था, इतराज लगा हुआ था केस में, रिस्पोंडेंट्स को नोटिस भी नहीं हुए, बगैर इतराज था, उसमें पूरा रिलीफ दे दिया और अदालत ने कहा कि एक लार्जर बेंच आप बना रहे हैं। और जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस सरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस आजम खान की जो है वो उन पर मुश्तमिल एक लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया। और लेकिन जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान आज जब उनके सामने केस लगा हुआ था, तो कल केस जो है वो इमरान खान से मुलाकातों का केस कैंसिल कर दिया गया, उनकी काज लिस्ट मनसूख हो गई। तो आज उन्होंने जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद है उनको, अयाज शौकत उनको और डिप्टी रजिस्ट्रार जिन्होंने इस काज लिस्ट को मनसूख किया था उनको अदालत में तलब कर लिया। और इसमें अदालत ने तलब किया, उसके बाद उनकी पेशी हुई। तो उसके दौरान हुआ कुछ यूं कि अदालत ने इस्तफसार किया कि जो कुछ हुआ है क्या आप इसमें मुलव्विस हैं। डिप्टी रजिस्ट्रार से उन्होंने पूछा तो उन्होंने कहा केस मुंतकिली के लिए ये मुतफरिक दरखास्त किस कानून के तहत दायर की गई। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने कहा कि क्या रियासत जज की मर्जी के बगैर केस लार्जर बेंच को मुंतकिल करने की हिमायत करती है, और ये भी कहा कि ये करने की बजाय आप मेरी अदालत की बुनियादों में बारूद रख उड़ा देते। उसके बाद जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने तौहीन अदालत केस की काज लिस्ट मनसूख होने पर सो मोटो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की। और अदालत ने एक तो जो डिप्टी रजिस्ट्रार हैं उनको हुक्म दिया कि आप जो है वो तहरीरी तौर पर जवाब जमा करवाएं, और अदालत ने केस की काज लिस्ट मनसूख और दूसरे बेंच को मुंतकिल करने पर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद से भी जवाब तलब कर लिया। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने इस्तफसार किया, क्या चीफ जस्टिस के पास एक जज के पास जेर समाअत केस उसकी मर्जी के बगैर दूसरे जज को मुंतकिल करने का इख्तियार है, ये भी पूछा। फिर पूछा, फर्ज करें मुस्तकबिल में एक निहायत करप्ट जो है वो चीफ जस्टिस हो तो उसके पास, तो उन्होंने पूछा कि एक पार्टी जो, फर्ज करें मुस्तकबिल में एक निहायत करप्ट चीफ जस्टिस हो तो उसके पास केस इस तरह मुंतकिल करने का इख्तियार होगा। एक पार्टी के 3 केसेस हों, चीफ जस्टिस को दरखास्त दें तो जेर समाअत केस मुंतकिल हो सकता है, और क्या आप करप्शन और अकरबा परवरी के दरवाजे खोल रहे हैं। और यह भी कहा कि यह इंसाफ की अदालत को गुमराह करने के भी मुतरादिफ है।
اور یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ رولز میں نہیں ہے کہ جج کی مرضی کے بجائے چیف جسٹس کیس ٹرانسفر کر دے۔ اس کے بعد جسٹس سردار اعجاز خان نے یہ بھی کہا کہ آپ ایک چیز کو انا کا مسئلہ بنا کر جو کچھ کر رہے ہیں وہ ہائی کورٹ کے بخیے ادھیڑ دے گا۔ اس کے بعد یہ بھی کہا کہ ریاست نے اگر فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے انا کی جنگ جیتنی ہے تو میرا یہاں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ بھی کہا جسٹس سردار اعجاز خان نے کہ بھلا جج رجسٹرار آفس کی مرہون منت ہے، آفس فیصلہ کرے گا کہ جج نے کیس سننا ہے یا نہیں سننا، کیا کاز لسٹ فیصلہ کرے گی کہ عدالت انصاف کیسے دے گی۔ ڈپٹی رجسٹرار نے کہا کہ ہم نے چیف جسٹس آفس سے ہدایات کے لیے معاملہ بھیجا، کیس جو ہے لارجر بینچ کو منتقل کرنے کا کہا گیا۔ جسٹس سردار اعجاز خان نے کہا کہ لارجر بینچ جو کاروائی کر رہا ہے اس عدالت کی کاروائی توہین میں کر رہا ہے۔ یہاں پہ کہا کہ ججز کا اصل احتساب عوام ہے، اور عدالت نے کہا کہ پبلک جب یہ دیکھے گی تو کہے گی کہ طاقت وہ لوگوں کے جب خلاف کیس ہوگا تو جج بے بس ہے تو وہ تو چیف جسٹس ہی سنے گا۔ یہاں عدالت نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ میں یہ کاروائی ان تمام سوالات کو طے کرنے کے لیے شروع کرنے جا رہا ہوں، اور عوام کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہائی کورٹ کے جج عدلیہ کی آزادی پر اس تجاویز کو جب وہ برداشت نہیں کریں گے۔ مجھے رات کو اتنا دکھ ہوا کہ بات یہاں پہنچ چکی ہے اور آپ اس حد تک آگے نکل گئے کہ کمیشن کو ایک منٹ تک جو ہے وہ ملاقات نہیں کرائی گئی، اور آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ صدیوں کی روایات کو بھی ختم کرنا ہے۔ یہ عدالت نے یہاں پر یہ کہا، اور یہ بھی کہا کہ ڈپٹی رجسٹرار ہائی کورٹ رولز پیش کریں کہ چیف جسٹس زیر سماعت کیس جج کی مرضی کے بغیر کیسے منتقل کر سکتے ہیں۔ توہین عدالت کیس عدالت اور مبینہ توہین مرتکب شخص کے درمیان ہوتا ہے۔ یہ بھی کہا عدالت نے کہ ایک جج حکومت کے جو ہے وہ خلاف فیصلہ دے تو اس سے کیس واپس لے کر کسی اور بینچ کو بھیج دیا جائے، کون جو ہے وہ سرمایہ کاری کرے گا جب یہ صورتحال ہوگی۔ یہ بھی کہا سردار اعجاز خان نے کہ اس سے بڑی کوئی حماقت نہیں کہ معیشت قانون کی حکمرانی کے بغیر ٹھیک ہو سکتی ہے، اور یہ اب میرا ذات کا مسئلہ نہیں، ہائی کورٹ کی توقیر کا مسئلہ ہے۔ یہاں پر مشال یوسف زئی نے کہا ہمارے ساتھ باہر ایسا کر رہے ہیں تو عمران خان اور بشا بی بی کے ساتھ اندر کیا سلوک کر رہے ہوں گے۔ یہ بھی کہا عدالت نے کہا کہ اس وقت مجھے اپنے ادارے کی فکر پڑ گئی ہے، وہ جو گائیڈڈ میزائل آپ کی طرف جا رہا تھا وہ ہماری طرف مڑ گیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ کینسر کو شروع میں نہ روکا جائے تو وہ بڑھتا جاتا ہے۔ عدالت نے کہا کہ اگر آفس کو یہ سو موٹو کاروائی کی کاز لسٹ روکنے کا حکم ہوتا ہے تو عدالت خود کیس کال کرے گی۔ یہ کہا، اور یہ بھی کہا کہ ریاست یہ چاہتی ہے کہ ججز جو بس اس کی مرضی کے مطابق فیصلے کرے، ریاست چاہتی ہے کہ ججز یہاں بیٹھ کر بس نوکری کرتے رہے۔ اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا تو میرا بطور جج عوام کو انصاف دینے کا اعتماد ختم ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی غیر معمولی کیس، غیر معمولی ریمارکس، غیر معمولی آبزرویشنز، اور خاص طور پر عدلیہ پر جو کنٹرول ہے، جو معاملات ہیں، چیزیں ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہیں، اس کے اثرات ہمیں سپریم کورٹ کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی نظر آ رہے ہیں۔ جسٹس سردار اعجاز خان اب یہ کیس آگے لے کر چل رہے ہیں، لیکن معاملہ بڑا ایک گمبھیر ہو چکا ہے کہ اس میں ٹوسٹ آ گیا ہے۔ ٹوسٹ بھی بڑا عجیب و غریب قسم کا ٹوسٹ ہے۔ وہ اس طرح کا ہے کہ ایک طرف تو جسٹس سردار اعجاز خان انہوں نے یہ کیس کل تک ارجن کیا ہے، جواب مانگا ہے، بتائیں کس ہائی کورٹ کے رولز کے تحت یہ آرڈر ہوا ہے، یہ ساری چیزیں انہوں نے مانگی ہیں۔ تو اس دوران جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی ملاقاتوں کے سارے کیسز وہ جو لارجر بینچ ہے اس کے سامنے مقرر کر دی ہیں، اور کل قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، اس کے بعد جسٹس ارباب محمد طاہر، اور اس کے بعد جسٹس اعظم خان، یہ تین ججز کل اس کیس کی سماعت کریں گے۔ تو گویا صبح 10 بجے تو جو کیس ہوگا یہ جسٹس سردار اعجاز خان وہ سنیں گے، اور تقریباً 12-1 بجے یا 2 بجے لارجر بینچ ان کیسز کی سماعت کرے گا۔ تو کل کا دن بڑا اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ کل کے دن میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ کل کے دن اختیارات کس کے پاس کیا ہوں گے، کس طرح ہوں گے، کیا آرڈر ہوگا، کیا سپریم کورٹ کی طرح ایک دوسرے کے خلاف ججز کے آرڈرز آئیں گے، یہ سارا کچھ جو ہے وہ کل ہمیں پتہ چلے گا۔ بہرحال عمران خان کی ملاقاتوں کا معاملہ گمبھیر سے گمبھیر در گمبھیر جو ہے وہ ہوتا جا رہا ہے اور آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کہاں تک جا رکے گا۔ کیا جسٹس سردار اعجاز خان جو اپنی جو وہ سخت ریمارکس، آبزرویشنز، اور کھلے عام ان کی آبزرویشنز آتی رہتی ہیں، اور بڑے آزاد منش جج ہیں، بڑی کمپیٹنٹ جج ہیں، تو اسی لیے وہ کھل کے بولتے بھی ہیں، تو کہیں جو معاملات گمبھیر مزید تو نہیں ہوگے، یہ دیکھنا ہوگا ہمیں۔ بہرحال یہ چیز جو ہے وہ ایک اپڈیٹ ہے، بڑی اپڈیٹ آپ کے سامنے آئی تھی تو میں نے سوچا آپ کو بتاؤں۔ آگے بڑھتے ہیں، دوسرا کیس ہے عمران خان اور بشا بی بی کے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں آخر کار ان کی جانب سے جو سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی درخواستیں دائر ہو گئی ہیں۔ اس میں ہوا کچھ یوں ہے
کہ عمران خان جو ہے وہ اور بشرا بی بی ان کو 17 جنوری 2024 کو سزا ہوئی تھی 2025 کو، تو اب جو ہے وہ تقریباً 18-19 مارچ ہو چکی ہے، تو 19 مارچ، تو 2 ماہ کے بعد عمران خان اور بشرا بی بی نے سزا معطلی کی درخواست دائر کی ہے۔ یہ جب بھی کسی کیس میں کنوکشن ہو جائے، سزا ہو جائے، فیصلہ آ جائے، آپ جیل چلے جائیں، تو اس میں ایک تو آپ نے مرکزی اپیل دائر کرنی ہوتی ہے کہ یہ جو سزا ہوئی ہے یہ سزا ٹھیک ہی نہیں ہوئی، آپ کل عدم قرار دیں، تو اس مرکزی اپیل کا فیصلہ ہوتے ہوتے 1.5-2 سال لگ جاتے ہیں، کیونکہ مرکزی جو اپیلیں ہیں یہ اپنے نمبر پہ لگنی ہے، تو اپنے نمبر 6-8 سال بعد، سوا سال بعد جو ہے اس کا نمبر آئے گا۔ تو اس لیے ابتدائی طور پر شروع میں ہی ایک سزا معطلی کی درخواست دائر کر دی جاتی ہے کہ آپ یہ سزا جو مجھے ہوئی ہے اس کو معطل کر دیں اور مجھے ضمانت پر رہائی دے دیں، اور جب جب اپیل لگے گی میں حاضر ہو جایا کروں گا، کیونکہ اگر جو ہے وہ کل 1.5 سال کے بعد اپیل جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوتی ہے، اپیل کا فیصلہ ہوتا ہے، تو اپیل کا فیصلہ میرے حق میں ہو گیا، تو یہ جو درمیان کا ایریا میں نے جیل میں گزارا ہوگا یہ کس کھاتے میں جائے گا؟ تو اس لیے عدالتیں جو سزا معطلی کی درخواستیں منظور کر لیا کرتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو درخواستیں عمران خان اور بشرا بی بی کی آئی ہیں، کیا عمران خان اور بشرا بی بی کو رہائی ملے گی یا نہیں ملے گی، یہ دیکھنا ہے۔ باقی توشہ خانہ 2 کیس اور GHQ گیٹ حملہ کیس، یہ دونوں کیسز بھی طویل لمبی تاریخیں ان میں پڑ چکی ہیں، آپ کو ہم وقتاً فوقتاً اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔